अस्सलाम वालेकुम सैफी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के 48 नए मरीज। सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान मोहम्मद अब्दुल्ला अल अली ने कहा है कि सऊदी अरब में कोरोना वायरस के मज़ीद 48 मरीजों की तफ्तीश होने के बाद मजमूई तादाद 392 हो गई है। इन्होंने मज़ीद कहा है कि वजारत सेहत मौजूदा सूरत हाल के हवाले से जामिया अंदाज में काम कर रहे हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत के तर्जुमान के हवाले से मजीद कहा गया है कि अब तक सऊदी अरब में नए कोरोना वायरस में मुब्तला 8 मजीद मरीज सेहतियाब होने के बाद मजमूई तादाद 16 हो चुके हैं। दुकानदारों की किराई माफ की जाएगी। मशरकी रीजन के चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सरबरा अब्दुल हकीम बिन अहमद अल हमार कहते हैं कि कोरोना वायरस के इंसदाद के लिए कारोबार बंद करने की वजह से लाखों दुकानदार मुतासिर हुए हैं, जिनके साथ रुआयत बरती हुई किराई माफ की जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक इन्होंने मशरकी रीजन में गवर्नर शहजादा सऊद बिन नाइफ की सरपरस्ती में एक मुहिम चला रखी है, जिसके तहत सरमायाकार और शॉपिंग सेंटर और दुकानों के मालिकान से अपील की है कि वो एसार का मुजाहरा करते हुए 2 महीने का किराए माफ करे। हरमीन एक्सप्रेस 21 मार्च से लेकर 3 अप्रैल तक बंद। हरमीन एक्सप्रेस हफ्ता 21 मार्च से 3 अप्रैल तक 2 हफ्तों के लिए बंद रहेगी। जद्दा, मक्का और मदीना मनव्वरा में से किसी भी शहर के लिए 3 अप्रैल तक हरमीन एक्सप्रेस से सफ़र नहीं किया जा सकेगा। अजल वेबसाइट के मुताबिक हरमीन एक्सप्रेस इंतज़ामिया की ट्विटर अकाउंट के मुताबिक अगर हरमीन ट्रेन के प्रोग्राम से मुताल्लिक़ किसी की जहन में कोई सवाल हो तो वो 9200044333 पर राबिता कायम करके मालूमात हासिल कर सकता है। घरों में रहना कोरोना के खिलाफ हमारा मजबूत हथियार। सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अर्रबिया ने कोरोना के हवाले से आगाही पेश नज़र अपने ट्विटर पैगाम में कहा है कि कोरोना का मुकाबला करने के लिए हमारा मजबूत हथियार ये है कि हम घरों में रहे। वज़ीर सेहत की जनब से लोगों को बार बार कहा गया है कि कोरोना वायरस से बचने के लिए हमें खुद को घरों तक महदूद करना होगा ताकि कोरोना की वबाई मरज पर काबू पाया जा सके। वेब न्यूज़ सबक ने वज़ीर सेहत की ट्वीट के हवाले से कहा है कि वजारत सेहत की जनब से जारी हिदायत सब के लिए यकसा है। सऊदी हुकूमत की जनब से कोरोना के मरज पर काबू पाने के लिए मसाइले कोशिशें की जा रही है। हमें भरपूर ताउन करना है ताकि जल्द अज जल्द इस वबाई मरज पर काबू पाया जा सके। हरमीन की बैरूनी सहनों में दाखिला और नमाज मुअत्तल। मक्का और मदीना की दोनों मुक़द्दस मस्जिद में बैरूनी सहनों में दाखिला और बहाई नमाज अदायगी मुअत्तल कर दी गई है। सऊदी गज़ट के मुताबिक हरमीन शरीफीन के जनरल प्रेसिडेंसी के तर्जुमान ने वाजिया किया है कि कोरोना वायरस के महलक असरात से बचाव के एहतियाती तदाबीर अपनाते हुए ये इक़दाम किया गया है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के हवाले से जुमा की सुबह ये बयान जारी किया गया है। एहतियाती तदाबीर कब तक जारी रहेगी? सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अर्रबिया ने कहा है कि नए कोरोना वायरस से बचाव के लिए की जाने वाली एहतियाती तदाबीर कब ख़त्म होगी, इसकी तारीख अभी तक मुतमईन नहीं की जा सकती। किसी तारीख का तयन बेहद मुश्किल है। कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ एहतियाती तदाबीर का मुसलसल जायज़ा लिया जा रहा है। जब इनकी ज़रूरत ख़त्म होगी पहले फुर्सत में इन्हें हटाए जाने का ऐलान कर दिया जाएगा। नेशनल वाटर कंपनी ने पानी की फराहमी बढ़ा दी। सऊदी अरब में नेशनल वाटर कंपनी ने ममलिकत के मुख्तलिफ इलाकों में पानी की बढ़ती हुई तलब को पूरा करने के लिए जामिया हुकूमत अमले तैयार की है। कोरोना के हवाले से मौजूदा सूरत हाल को पेश नज़र पानी बढ़ती हुई तलब को देखते हुए वाटर कंपनी की जनब से 9.3 मिलियन मकअब मीटर पानी फराहम किया जा रहा है। सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA ने वाटर कंपनी की जनब से जारी बयान के हवाले से बताया है कि कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए मुमलिकत के तमाम शहरों में पानी की तलब को पूरा करने के लिए जामिया हुकूमत अमले मरतब की गई है ताकि किसी को पानी की क़लत का सामना न करना पड़े। महंगे मांस फरोख्त करने वालों के खिलाफ 400 चालान। सऊदी वजारत तिजारत की जनब से नाजायज़ मुनाफाखोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। तबी मास्क और जरासीम कश दवाइयात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वाले जाली सैनिटाइज बनाने पर गुज़िश्ता 48 घंटों के अंदर 400 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की जा चुकी है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के हवाले से वजारत तिजारत ने अपने ट्वीट में कहा है कि मुमलिकत के मुख्तलिफ शहरों में वजारत की टीमों ने गुज़िश्ता 48 घंटों के अंदर
طبی ماسک اور سینیٹائز محنگے داموں فروخت کرنے والوں کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف 400 چالان کیے ہیں۔ سعودی عرب میں لڑکی کو سجدہ کرنے والا نوجوان گرفتار۔ مکہ پولیس نے کہا ہے کہ ایک یمنی لڑکی کو سجدہ کرنے والا نوجوان گرفتار کیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق پولیس نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر ایک تصویر وائرل ہوئی ہے جس میں ایک نوجوان کو کسی لڑکی کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا ہے کہ جدہ کی ایک مسجد کے دروازے کے سامنے مقامی نوجوان اور یمنی لڑکی نے دین کے معاشرہ کا مذاق اڑایا ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ تصویر وائرل ہوتے ہی پولیس کی خفیہ ٹیم نے ملبوس افراد کو تلاش کرنے کی مہم شروع کر دی تھی۔ انتہائی مختصر وقت میں دونوں کی شناخت ممکن ہو گئی۔ مہنگے ماسک فروخت کرنے والا غیر ملکی گروہ گرفتار۔ سعودی وزارت تجارت کی چھاپہ مار ٹیموں نے میڈیکل ماسک کی آن لائن بلیک مارکیٹنگ کرنے والے غیر ملکی کو گروہ گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 1,40,000 ماسک برآمد کر لیے۔ ملزمان موجودہ صورتحال سے فائدہ اٹھاتے ہوئے طبی ماسک ذخیرہ کرنے کے بعد انہیں مہنگے داموں آن لائن فروخت کر رہے تھے۔ اردو نیوز سے حسین شاہ پوچھتے ہیں کہ سعودی عرب کی فضائی حدود کب تک کھل جائیں گی؟ اردو نیوز نے جواب دیتے ہوئے بتایا کہ ابھی تک کی معلومات کے مطابق تمام فضائی کمپنیوں کی جانب سے ایئر ٹکٹنگ کے لیے بکنگ کی تاریخ 1 اپریل دی گئی ہے۔ تاہم یہ بھی حالات پر منحصر ہے۔ فی الحال 31 مارچ تک سعودی عرب آنے اور یہاں سے جانے کے لیے تمام فضائی ٹریفک عارضی طور پر بند ہے۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ صرف سعودی عرب ہی نہیں، دنیا کے بیشتر ممالک ان دنوں انہی حالات سے گزر رہے ہیں۔ سعودی کن شعبوں میں غیر ملکیوں سے آگے؟ سعودی عرب میں گزشتہ 3 برسوں کے دوران مختلف شعبوں میں 16 پیشے سعودیوں کے لیے متحد کیے گئے ہیں۔ تاہم ان میں سے 3 پیشے اور 2 کام ایسے ہیں جن میں سعودیوں کی تعداد غیر ملکیوں سے حیران کن حد تک بڑھ گئی۔ الوطن اخبار کے مطابق سعودی شہریوں نے دفتری امور، منیجرز، تجارتی امور اور سیلمینز کے پیشے اپنائے۔ سعودی شہری تعلیم، مالی امور اور انشورنس کے شعبے میں بھی غیر ملکیوں سے آگے ہے۔ 2017 سے 2019 تک کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق سعودی لیبر مارکیٹ میں 93% سرگرمیاں ایسے ہیں جنہیں سعودیوں نے ابھی تک مطلوبہ شکل میں نہیں اپنایا۔ ان شعبوں میں غیر ملکی سعودیوں پر چھائے ہوئے ہیں۔ تعلیم کے شعبے میں غیر ملکی 3%، جبکہ مالیاتی سرگرمی اور انشورنس میں غیر ملکی 3.6% رہ گئے ہیں۔ قرنطینہ میں 4,080 افراد موجود ہیں۔ سعودی عرب وزیر صحت ڈاکٹر توفیق الربیع کے مطابق 4,080 افراد قرنطینہ میں موجود ہیں۔ 2 کے سوا سب کی حالت تسلی بخش ہے۔ 8 صحت یاب ہو چکے ہیں۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق الربیع نے جمعہ کو وزیر خزانہ محمد الجدعان کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ طبی عملہ نئی کورونا وائرس سے نمٹنے کے سلسلے میں سب سے آگے ہے۔ الربیع نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں اب تک 392 افراد نئے کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ ابھی تک وائرس سے کسی کی موت واقع نہیں ہوئی۔ وزیر صحت نے تمام شہری اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا کہ سب لوگ اپنے گھروں میں رہیں، انتہائی ضرورت کے تحت ہی گھر سے باہر نکلے، احتیاطی تدابیر کا اہتمام کریں۔ ان اقدامات کی بدولت ہی سعودی عرب کورونا وائرس کے بڑے پیمانے پر پھیلاؤ سے بچا ہوا ہے۔ مملکت کی مالی اور اقتصادی اپوزیشن مضبوط۔ سعودی وزیر خزانہ محمد الجدعان نے اطمینان دلایا ہے کہ سعودی حکومت کی مالی اور اقتصادی اپوزیشن بہت مضبوط ہے، یہ محفوظ ثانی موجود ہے۔ بڑے پیمانے پر اندرون اور بیرون ملک سرمایہ کاری کیے ہوئے ہے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ امارات نے خلیجی ریاستوں کے شہریوں کے داخلے پر پابندی لگا دی ہے۔ اماراتی نیوز ایجنسی ویم کے مطابق متحدہ عرب امارات نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے انسداد کے لیے کی جانے والی کوششوں کی پیش نظر فیصلہ ہوا ہے کہ خلیجی ریاستوں کے شہریوں پر بھی ملک میں داخلے کی پابندی لگائی جائے۔ اور ایک خبر یہ پرانا دوبارہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلے تاکہ لوگ دوبارہ سے جان سکے کہ سعودی ایئر کی ٹکٹ دوبارہ استعمال ہوں گے۔ السعودیہ ایئر لائن کی جانب سے کورونا وائرس کے خدشے کے پیش نظر منسوخ ہونے والی فلائٹوں کے متاثرین کو ان کی ٹکٹوں پر سفر کرنے کی سہولت پر اہم کی گئی ہے۔ ایئر لائن نے اپنے ٹوئٹر اکاؤنٹ پر کہا ہے کہ کورونا وائرس کے خدشے کے پیش نظر تمام متاثر مسافروں کو ہدایت کی جاتی ہے کہ جو فلائٹ شیڈول کی منسوخی کے سبب سفر نہ کر سکے ان کی پرانی ٹکٹ
قابل استعمال ہوں گے۔ ایئر لائن کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ دنیا بھر میں کرونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے فضائی سروس معطل کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے وہ مسافر جن کی فلائٹ کرونا کی وجہ سے منسوخ کی جا چکی ہے انہیں چاہیے کہ وہ اپنے ٹکٹ سنبھال کر رکھیں۔ جیسے ہی فضائی آپریشن دوبارہ شروع ہوگا ان کی وہی ٹکٹ استعمال ہوں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے آج کی سعودی عربیہ کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو کو دیکھ کے آپ کو تھوڑا بہت فائدہ ضرور ہوا ہوگا، اور آپ کو بتا دیں کہ اگر آپ سعودی عربیہ سے ریلیٹڈ ایسی اور بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو صفی نیوز کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اور آپ سب کی قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ سعودی عربیہ میں رہتے ہوئے اپنا بہت سے بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔